تو وہاں سب سے افضل عمل بیت اللہ کا طواف ہے، سب سے افضل عمل بیت اللہ کا طواف ہے. ماشاءاللہ صحت مند ہے، قوت ہے، طاقت ہے، جتنا کر سکتے ہیں کریں، اور اگر یہ ہمت نہیں تو دور سے بیٹھ کر بیت اللہ کو دیکھتے رہیں. دنیا میں ہر نیکی کر سکتے ہیں، لیکن بیت اللہ کے دیکھنے کی نیکی صرف بیت اللہ میں مل سکتی ہے. بیت اللہ کی نیکی دیکھنے کی نیکی صرف بیت اللہ، تصور کرے بیت اللہ کو دیکھتی ہوئی، کہ جو بیت اللہ کے اوپر اللہ کا نور گر رہا ہے وہ نور میرے دل کے اندر بھی آ رہا ہے. اور جب بیت اللہ کا طواف کرے، تصور کرے، یہ وہ جگہ ہے جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم رکھے ہیں، اور اس امت کے لاکھوں کروڑوں اولیاء کے قدم یہاں رکھے گئے ہیں. آج کیسے میرے نصیب جاگے کہ میرے قدم بھی وہیں پڑ رہے ہیں. اس تصور کے ساتھ اور اس جگہ اللہ نے پہنچا دیا ہے جہاں کے بارے میں اللہ کا ہر نیک بندہ تمنا کیا کرتا تھا کہ کاش کہ میں بھی وہاں پہنچ جاؤں. آج اللہ نے ہمیں وہاں پہنچا دیا ہے، حرم کی ہوائیں، فضائیں، مبارک جگہ. اس تصور کے ساتھ اس کے اندر رہے، پورے بیت اللہ میں، حرم میں، اس تصور کے ساتھ کہ یہ وہ سرزمین ہے جہاں اللہ کے ہر مقبول بندی کی چاہت رہی ہے کہ میرے قدم یہاں پڑ جائیں، اور اللہ کے ہر نبی کے قدم وہاں پڑے، اللہ کے ہر نبی کے قدم وہاں پڑے ہیں. یہ حرم کی زمین پر آج ہماری زندگی کے دن گزر رہے ہیں، اس تصور کے ساتھ، ان آداب کے ساتھ، ہاں، اور جسے کہیں کہ ان اعمال کے ساتھ وہاں دن گزارے جائیں. اور خوب کمائی کا موسم ہے میرے عزیزوں.